जुमे के आमाल में से, अब यहां से मजलिस सुनिए, मजलिस शुरू है। एक एक आदमी से तवज्जो चाहता हूं। जुमे के आमाल में से एक अमल यह है कि जुमे के दिन अपनी औलाद को अच्छे से अच्छा खिलाओ, बेहतरीन ग़िज़ा। मेरी माँ बहनें मजलिस सुन रही है, दुनिया में मजलिस जा रही है, चूंकि शब अगर मैंने जुमे के बारे में नहीं बताया तो फिर हो सकता है मेरा मौला मुझसे शिकायत करे कि तुम्हें इतना बेहतरीन मौका मिला था, मैंने इतने अपने चाहने वाले भेजे थे और मेरे चाहने वालों को तुमने मेरे बारे में कुछ बता के ना भेजा। तो मैं भी बचना चाहता हूं उस एतराज से, आपको भी बचाना चाहता हूं। सुनिए क्या होता है। आमाल जुमा में से है, ए अली अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी ग़िज़ा जुमे के दिन खिलाओ। ये नहीं कहा इस्लाम ने सैटरडे के दिन न खिलाओ, संडे के दिन नहीं खिलाओ। इस्लाम कहता है हर दिन अच्छा खिलाओ, मगर हलाल का खिलाओ, हराम का नहीं खिलाना। पहला मसला तो ये कि जुमे के दिन सबसे अच्छा, संडे को भी अच्छा खिलाओ, मंडे को भी अच्छा खिलाओ, चूंकि डे से बड़े मानूस हैं आप, जितने भी ये डे हैं, संडे मंडे ट्यूसडे, हर दिन अच्छा खिलाओ। लेकिन सबसे अच्छी वैरायटी, सबसे अच्छी कोई डिश अपनी औलाद को जुमे के दिन खिलाओ। पहला अमल क्या है जुमे का? अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी ग़िज़ा किस दिन खिलाओ? जुमे के दिन। मां, अब ये बड़ा जवाब आ रहा है खुदा की कसम, एक एक जवान में इतना मुतवज्जे हो जाए। अगर बात दिल, मेरी बात नहीं है मियां, मेरी बात में इतना दम कहां जो आपको मुतवज्जे कर सके। ये तो तुम्हारे मौला की बात है, ये तो तुम्हारे आका की बात है, ये तो मासूमों की बात है, ये तो रसूल आज़म की बात है। जब पूछा गया मासूम से क्यों अच्छी से अच्छी ग़िज़ा खिलाएं बच्चों को, कहा ताकि तुम्हारे बच्चे पूरे हफ्ते जुमे के आने का इंतजार करें। अरे तवज्जो, ताकि तुम्हारे बच्चे पूरे हफ्ते जुमे के आने का इंतजार करें, ताकि जब 12वां आए तो इनमें कोई मुखालिफे इंतजार पैदा। सलावात भेज दें मोहम्मद और ताकि तुम्हारे बच्चे मुखालिफे इंतजार पैदा। अपने बच्चों को इंतजार का आदी बनाओ। और ये खाली 2 दिन है अजीजों। इस्लाम जिसमें अच्छा खाने पे बहुत ज्यादा जोर देता है वो खाली 2 दिन है। अच्छा पहनने पे जिसमें जोर देता है वो 2 दिन है। एक दिन है जुमे का और एक दिन है गदीर का। फिर सुन लीजिए, इस्लाम वैसे कहता है आप अच्छा खाइए, अच्छा पहनिए। खराब पहनना कोई तकवा नहीं है, टेढ़ी टोपी लगाना कोई तकद्दुस नहीं है, बदन से बदबू आना कोई तारीफ की बात नहीं है। अरे ये तो बड़े अच्छे मोमिन है बेचारे, एक हफ्ते में एक दफा नहाते हैं। ओ यार ये कौन सा तकद्दुस है? अरे ये कपड़ों की परवाह नहीं करते बेचारे, चाहे जैसा पहन के चलते हैं। तो ये कौन सा मुकद्दस काम है भाई? देखो टोपी भी यूं के बजाय यूं लगा के चलते हैं। तो मियां तकद्दुस लिबास में नहीं है, तकद्दुस कैरेक्टर में है, अखलाक में है, किरदार में है। तो अभी तो याद रखिए, अच्छे से अच्छा पहनने को इस्लाम किस दिन कहता है? 2 दिन, एक जुमे को, एक गदीर को। इस्लाम कहता है अच्छे से अच्छा पहनाओ, अपनी बीवियों को, अपने बच्चों को, अपने माँ बाप को अच्छी से अच्छी शॉपिंग कराओ गदीर के दिन। ऐसी शॉपिंग करा दो कि पूरे साल गदीर का जायका न जाने पाए। क्यों? ताकि इन्हें गदीर याद रहे। इसी तरह 8वें इमाम, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, माशाअल्लाह ये पूरा मजमा मेरे साथ जुड़ गया है। हमारे 8वें इमाम जब गदीर का जश्न मनाया करते थे, हमारे 8वें इमाम तो बाकायदा पूरे मजमे को एक एक आदमी को नया जूता देते थे और हाथों में एक बेहतरीन अंगूठी पहनाते थे। पूरे मजमे को खुद खड़े होके ये 2 चीजें दिया करते थे। तो एक मर्तबा किसी ने पूछा, मौला ये 2 तोहफे क्यों? कहा
اس لیے کہ جب کہیں قدم رکھ کے جائے تو غدیر یاد آئے، جب کسی سے مصافحہ ملائے تو غدیر۔ صلوات بھیج دے محمد۔ اب آ جائیے، میں آپ حضرات سے اب میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، 2 دن اچھا کھانے کو کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ غدیر مخصوص ہے پہلے سے۔ ارے بھائی، اس سے بڑا جملہ، غدیر مخصوص ہے پہلے امام سے، جمعہ مخصوص ہے آخری امام سے۔ اچھا، میں میاں انعام دوں اس لڑکے کو علماء کے علاوہ بھائی اور شاعروں کے علاوہ، ہاں ان کو پہلے ہی نکال دیتا ہوں۔ اگر کوئی مجھے بتا دے جمعے کو جمعہ کیوں کہتے ہیں، جمعے کو جمعہ کہتے کیوں ہیں؟ دیکھیے ماشاءاللہ ہر ہفتے جمعہ آتا ہے یا نہیں آتا؟ کل آ رہا مگر نہیں پتا جمعے کو جمعہ کیوں کہتے ہیں۔ آئیے پوچھتے ہیں صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام سے۔ انما، اب علماء سے توجہ چاہتا ہوں عربی گرامر پہ، انما سمیت الجمعۃ جمعۃ لأن اللہ جمع الخلق لولایت علی علیہ السلام۔ جمعے کو جمعہ اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ نے اس دن پوری کائنات کو جمع کر کے ولایت علی کا اعتراف کروایا۔ تو جمعے کا پہلا عمل عزیزو یاد رکھیے، پہلا عمل کیا ہے جمعے کا؟ زور سے بولیے، کیا بتایا میں نے؟ اپنے بچوں کو اچھی سے اچھی غذا جمعے کے دن کھلائیے۔ دوسرا عمل جمعے کا، غسل جمعہ ضرور کریے، غسل جمعہ ضرور کریے ماشاءاللہ، تاکہ اگر کوئی نہیں کرتا تو انشاءاللہ مجلس کے بعد سے اگر کرنے لگے تو تمہاری ماں کو سب سے بہترین مثال ثواب ہے یہ۔ ایک آدمی بھی اگر سیدھا ہو کے چلا جائے مجلس میں تو اس سے کامیاب کوئی مجلس، اور اگر پورے عشرے میں ایک کو بھی نہ ٹھیک کر سکو تو پھر عشرے کا بھی کوئی ثواب تو ہے مگر جو مقصد ہے وہ پورا۔ غسل جمعہ ضرور کریے۔ اب غسل جمعہ کا میں طریقہ بتا دیتا ہوں آپ کو، یہ بھی اللہ کا کرم ہے میاں کہ جتنے غسل ہیں اتنے طریقے نہیں ہیں، ورنہ اگر جتنے غسل ہیں اسلام میں اتنے طریقے ہوتے تو میرے خیال میں آپ کو ایک بھی غسل نہ کرتے، مگر اللہ کا کرم یہ ہے کہ غسل بہت زیادہ ہے، طریقہ ایک ہے۔ سب سے پہلے اپنے بدن کی نجاست کو دور کرنا، اور یہی طریقہ واجب غسل کا ہے، یہی طریقہ مستحب غسل کا ہے، یہی غسل میت کا ہے، جتنے بھی غسل ہیں۔ اب میں مستحب کے ضمن میں واجب بھی جوانوں کو سمجھا دوں، اس لیے کہ میں نکاح جب تک نہیں پڑھتا جوان کا جب تک پہلے اسے غسل نہ سمجھا دوں، واقع یہ ضروری ہے۔ تو سنیے، غسل جمعہ کا طریقہ بتا رہا ہوں، سیم طریقہ وہی ہے سب کا۔ نجاست کو صاف کر لیجئے، بدن پہ چکنائی نہ ہو، کریم نہ ہو، سرخی نہ ہو، یہ سب چیزیں ہٹا کے اب سر اور گردن دھوئیے، سر اور گردن دھو کے ایسے کہ ہر جگہ پانی پہنچ جائے، کوئی جگہ ایسی نہ رہے جہاں سے پانی نہ پہنچے، مگر پانی اوپر سے ڈالیے نیچے کی طرف، ایسے نہیں جیسے روٹی پہ گھی چپڑا جاتا ہے، یوں کر کے نہیں، پانی ڈلنا ہے اوپر سے نیچے کی طرف، پورا حصہ سر اور گردن کا آپ نے دھو لیا۔ اس کے بعد داہنا حصہ دھوئیے اسی طرح، آگے سے پیچھے سے انگوٹھیاں ہو تو اس طرح ہلا لیجئے تاکہ کوئی جگہ ایسی نہ ہو جہاں پانی نہ پہنچے۔ جس طرح داہنا حصہ دھویا ہے اسی طرح بایاں حصہ دھو لیجئے، سب جگہ پانی پہنچ جائے۔ بتائیے کتنا آسان طریقہ ہے۔ سر اور گردن دھوئیے، داہنا حصہ دھوئیے، بایاں حصہ دھوئیے، رائٹ لیفٹ سر اور گردن، مگر پہلے دھونا ہے سر اور گردن، اس کے بعد رائٹ، اس کے بعد لیفٹ۔ طریقہ یہ بالکل سب غسلوں کا طریقہ یہی ہے، اب اس سے اچھا میں آپ کو نہیں سمجھا سکتا۔
لیکن اگر آپ غسل کر رہے ہو مثلا شاور پہ، شاور لے رہے ہیں اور وہ فوارہ لگا ہوا ہے، تو پہلے سر و اس کے 3 حصے کریے غسل کے. پہلے سر و گردن دھوئیے، اس کے بعد یا تو ٹنکی کو بند کر دیجئے سیکنڈ کے لیے، نہیں بند کرتے آپ تھوڑا سا پیچھے کو ہٹ جائیے، ایسے سائیڈ میں ہو جائیے. یہ حصہ دھویا، پھر داہنا حصہ دھویا، پھر سائیڈ میں ہو جائیے، پھر بایاں حصہ دھویا، پھر سائیڈ میں ہو جائیے. یہ غسل جمعہ، تاکید کتنی ہے وہ سن لیجئے. اے علی غسل جمعہ ضرور کرنا، چاہے تمہیں اپنا ایک وقت کا کھانا ہی کیوں نہ بیچنا پڑے. یعنی کیا مطلب؟ اب یہ عرب تو ہے نہیں، عربوں میں پانی ملتا نہیں تھا، تو اگر تم ایک وقت کا کھانا بھی بیچ دو، پانی خرید کے لاؤ، جمعے کے دن بھوکے رہ لو، مگر غسل جمعہ نہ چھوڑو، غسل جمعہ نہ چھوڑو. کیوں؟ اس لیے اچھا ثواب کتنا ہے؟ یہ جو ایک ہفتے میں گناہ آپ نے کیے ہیں، ایک غسل جمعہ ایک ہفتے کے گناہوں کو جلا کے راکھ کر دیتا، یعنی آپ کو پاک کر دیتا. اب آپ جوان لڑکے پوچھیں گے جی سبب کیا ہے؟ بھائی سبب یہ ہے کہ روز نہاتے تھے اپنی مرضی سے، آج نہا رہے ہو خدا کی مرضی.